السلام علیکم ویورز، میرا نام ہے عدنان خالد۔ آج ہم لوگ گاڑی میں کروز کنٹرول کے متعلق بات کریں گے۔ کروز کنٹرول آپ کو گاڑی کا ایکسیلیٹر پیڈل دبائے بغیر ایک سپیڈ پر گاڑی چلانے میں مدد کرتا ہے۔ اس سسٹم کو ایکٹیو کرنے کے لیے آپ گاڑی کو تقریباً 25 مائلز پر آور پر لائیں اور کروز کنٹرول لیور پر لگے بٹن کو دبائیں۔ جیسے ہی میٹر میں کروز کی لائٹ آن ہو، آپ اپنی مطلوبہ سپیڈ پر گاڑی کو لے جائیں۔ یہ گاڑی کی سپیڈ کو سیٹ کر دے گا۔ جیسے ہی آپ ایکسیلیٹر پیڈل سے پاؤں ہٹائیں گے تو گاڑی اس سپیڈ پر سیٹ ہو جائے گی۔ آپ سپیڈ کو بڑھا یا کم کر سکتے ہیں۔ کروز کنٹرول لیور کو سپیڈ بڑھانے کے لیے اوپر کی طرف دبائیں اور کم کرنے کے لیے لیور کو نیچے کی طرف دبائیں۔ لیور کو ایک دفعہ دبانے سے ایک مائل پر آور سپیڈ کو تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ سپیڈ کو بڑھانا چاہتے ہیں تو ایکسیلیٹر پیڈل کو دبائیں۔ جب آپ اسے ریلیز کرتے ہیں تو گاڑی واپس سیٹ پوزیشن پر آ جائے گی۔ آپ سیٹ سپیڈ کنٹرول لیور کو اوپر کی طرف پلس ریزیوم ڈائریکشن میں دبانے سے بڑھا سکتے ہیں اور لیور کو ہولڈ کرنے سے مطلوبہ سپیڈ تک جا سکتے ہیں۔ گاڑی کی سپیڈ کو ریسیٹ کرنے کے لیے ایکسیلیٹر دبائیں اور لیور کو نیچے کی طرف دبائیں۔ لوور سپیڈ کو سیٹ کرنے کے دو طریقے ہیں۔ آپ لیور کو نیچے مائنس سیٹ ڈائریکشن کی طرف دبائیں اور مطلوبہ سپیڈ حاصل ہونے تک دبا کر رکھیں۔ دوسرے طریقے میں بریک پیڈل کو دبا کر رکھیں اور لیور کو نیچے مائنس سیٹ ڈائریکشن کی طرف دبائیں اور مطلوبہ سپیڈ تک جانے دیں۔ اگر کروز کنٹرول سسٹم انگیج ہے تو گیئر کو ڈاؤن شفٹ کرنے سے بھی سپیڈ کم نہیں ہوگی۔ اس کے لیے سسٹم کو آف کرنا پڑے گا۔ آپ پری سیٹ سپیڈ کو مندرجہ ذیل طریقوں سے کینسل کر سکتے ہیں۔ لیور کو کینسل ڈائریکشن کی طرف پل کریں، بریک پیڈل کو دبائیں یا آن آف بٹن کو دبائیں۔ اگر پری سیٹ سپیڈ آپ نے لیور کو پل کرنے یا بریک پیڈل کو دبانے سے کینسل کی تھی تو لیور کو اوپر پلس ریزیوم ڈائریکشن میں دبانے سے پری سیٹ سپیڈ کو ریزیوم کیا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے سپیڈ بھی 25 مائل پر آور سے زیادہ ہونی چاہیے۔ پری سیٹ سپیڈ آٹومیٹک طریقے سے کینسل ہو جاتی ہے اگر گاڑی 25 مائل پر آور کی سپیڈ سے نیچے آ جائے یا سلیکٹڈ پری سیٹ سپیڈ سے 10 مائل پر آور تک نیچے آ جائے۔ آٹوموٹیو بزنس میں میرے کلائنٹس ہیں جن کے بزنس کو چلانے میں ان کی بزنس کوچنگ کرتا ہوں۔ اگر آپ بھی آٹوموٹیو بزنس میں اپنا ویژن، مشن، آبجیکٹیو، اسٹریٹجی، ایکشن پلان بنانا سمجھنا چاہتے ہیں تو ہمیں 0335477763 پر واٹس ایپ کریں۔ ہم آپ کا بزنس ورک فریم بنانے میں آپ کی مدد کریں گے، جس سے آپ کے بزنس کو ایک پروفیٹیبل بزنس بنانے میں مدد ملے گی۔ سو ویورز، انشاءاللہ فیوچر میں بھی ایسے ٹیکنیکل ویڈیوز کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ایس اے ٹی پی انجن میں میرا پارٹنر بننے کے لیے آپ کے کئی واٹس ایپ گروپس ہوں گے۔ اس ویڈیو کو ان گروپس میں ضرور شیئر کریں، جس سے ایس اے ٹی پی کو ایک ڈائریکشن مل سکے، تاکہ لوگوں کو اپنی گاڑی کے سسٹم سمجھنے اور ٹیکنیشنز کو کام کرنے میں مدد مل سکے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ضرور لائک پر کلک کریں، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور نیچے لگے ہوئے بیل آئیکن پر کلک کریں، تاکہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو کے بارے میں اپڈیٹ ملتی رہے۔ ہمیں اپنی قیمتی آرا سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ ہماری کوشش ہوگی کہ آپ کے جو بھی کامنٹ ہوں ان کو پڑھ کے اپنی ویڈیو کو مزید بہتر کریں۔ اپنا، اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔